یہی وہ توبہ کا در ہے، وہ کھلا ہے، بڑے سے بڑی نا امیدی سے بچاتا ہے، بڑی سے بڑی مایوسی سے محروم محفوظ کر لیتا ہے، اور بڑے بڑے گناہگاروں کو نیکوکاروں میں بدلنے کا معاملہ محض اس سہولت سے میسر آ جاتا ہے۔ یہ توبہ ہی کی تو سہولت تھی کہ گناہوں کی پوجا کرنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے والے حضرت عمر عمر خطاب سے عمر فاروق بن گئے تھے۔ یہ توبہ ہی کی تو لچک تھی، یہ توبہ ہی کی تو امید تھی کہ غزوہ احد تک مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنے والے، مسلمانوں کے لشکر کو بھاری جانی مالی نقصان دینے والے حضرت خالد بن ولید جب تائب ہو کر پلٹے تھے، تو یہ توبہ ہی کی تو توبہ ہی کا تو انعام تھا، اور توبہ ہی کے تو اثرات تھے کہ یہ سیف اللہ بن گئے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ تائب ہونے کا امکان لے کر ہی تو دین میں آئے تھے کہ یہ سب سے بڑے حدیث بیان کرنے والے بن گئے۔ ابو جہل کی بیوی ام حکیم نے توبہ کر لی، ہند نے توبہ کر لی، حبشی ویشی غلام نے توبہ کر لی، اور اکرمہ بن ابو جہل نے توبہ کر لی۔ گر جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری۔